ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ اور پیدا، تو جو بہت مشکل سے پیدا ہوتے ہیں جناب غوری صاحب ان میں سے ایک تھے، وہ ایک جوہر مسلسل تھے، ایک نظریہ اور ایک فکر اور ایک فلسفے کے لمبردار تھے، وہ گفتار کے نہیں کردار کے غازی تھے، اور یہی وجہ ہے کہ آج اس کی اس تعزیت کے ریفرنس میں ان کے سیاسی مخالف بھی جمع ہیں جو ان کے ساتھ سیاست میں شریک نہیں تھے، لیکن ان کے کردار کے ان کے اخلاق کے گواہی دے رہے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے پر سے گزرے اور فرمایا کہ وجبت، اور پھر ایک دوسرے جنازے پر سے گزرے اور پھر فرمایا کہ وجبت۔ تو امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا کہ ما وجبت یا رسول اللہ، کیا چیز واجب ہو گئی ہے؟ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے جنازے کے لوگ ان کی خیر اور بلائی کی تعریف کر رہے تھے، تو اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، اس لیے کہ مخلوق خدا کی طرف سے گواہی دی تھی، اور دوسرے شخص کے بارے میں لوگ ان کی شر کے بارے میں گواہی دے رہے تھے کہ اس میں شر تھا، وہ شر تھے، اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی۔ تو آج اگر اتنے بڑے تعداد میں لوگ گواہی دے رہے ہیں کہ وہ ایک اچھے انسان تھے، تو میرا ایمان اور یقین ہے انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ عبدالعزیز غوری صاحب کو جنت سے نوازے گا، نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے نوازے گا، اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے ہاتھوں سے ان کو جامع کوثر